السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اور ویلکم ٹو ماسٹر ایکسل ٹریننگ سیریز۔ آج کی ویڈیو کے اندر جو ہمارے پاس فارمولا ہے اسے ہم کہتے ہیں پاور فارمولا۔ پاور فارمولا آپ کے پاس ایک ایسا فارمولا ہے جس کو آپ نمبر کی جو پاور ہے اس تک آپ ٹریس کر سکتے ہیں، ویری ایزیلی اس کا رزلٹ آپ گیدر کر سکتے ہیں۔ ایک بہت ہی چھوٹا سا فارمولا لیکن ایک بہت ہی پاورفل فارمولا کہ آپ نے نمبر کی پاور کے اوپر اگر آپ نے ریز کرنا ہو نمبر کا رزلٹ اور آپ کے پاس کیا آئے گا تو آپ کس طریقے سے کریں گے۔ بیسیکلی ٹو آرگومنٹس یہ لیتا ہے، آپ کے پاس پاور، نمبر اور اس کی پاور۔ سو آئیں اسے ہم ڈائریکٹلی ٹیسٹ کرتے ہیں۔ از اکول ٹو ہم نے لکھا پاور، ہم نے اسے پاور لکھا اور ہم نے پہلے سلیکٹ کیا نمبر کاما، اس کے بعد آپ نے اس کی پاور سلیکٹ کیا تو آپ کے پاس ریز ٹو 27۔ لیٹس سی کہ ہم پاور کو چینج کرتے ہیں 81، سو آپ کے پاس آنسر آیا 4، ہم نے اس کی پاور کو چینج کیا۔ اب نمبر کو ذرا انکریز کرتے ہیں کیونکہ ایکسل اس ٹائم پہ کام آتا ہے جب آپ کے پاس جو ہے ہم نے پاور اور نمبر ہمارے پاس گریٹر ہوں یا نمبر زیادہ ہوں اور ہمارے پاس ڈیفیکلٹ چیز ہو۔ شارٹر فارمولاز کے لیے تو آپ اس کو ایزیلی آپ اپنا کیلکولیٹر بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر کیلکولیٹر آپ کے پاس نہیں ہو تو آپ پاور کا فنکشن کس طریقے سے یوز کریں گے وہ ابھی آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کے پاس ایکسل کے اندر پاور کا فنکشن موجود ہے اور آپ اسے ایزیلی یوز کر سکتے ہیں۔ نمبر بڑھاتے ہیں 321 ریز ٹو پاور 4، تو دیکھیں آپ کے پاس پاور کتنی آتی ہے، ریز ٹو پاور 5۔ تو آپ کے پاس ایکسل ایزیلی آپ کو جو ہے ریٹرن کرتا ہے کہ آپ کے پاس نمبر کی پاور کیا بنتی ہے۔ تو آپ کے پاس بڑا نمبر ہو یا چھوٹا نمبر ہو اس کی پاور آپ ایزیلی ایکسل کے اندر کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ سو یہ ہے ایکسل کی پاور، اور اس ایکسل کی پاور کو آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے ابھی تک کافی سارے فارمولاز آپ سیکھ چکے ہیں، اور آہستہ آہستہ پوری ایکسل کو سٹیپ بائی سٹیپ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو آپ ماسٹر کر لیں گے، کیونکہ ماسٹر ٹریننگ ایکسل سیریز آئی ہے اور یہ ہر چیز کو کور اپ کرے گی۔ اور اگر کوئی چیز میرے سے مس آؤٹ ہو رہی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، اور آپ میرے فیس بک پیج پہ مجھ سے میسج بھی کر سکتے ہیں کوئی چیز نہ سمجھ میں آ رہی ہو، اور فیس ٹو فیس ٹریننگ بھی میرے پاس اویلیبل ہے ایکسل کی۔ سو ابھی تک جو چیزیں ہم نے پڑھی ہیں آئی تھنک سو کہ آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ میری ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ۔ شکریہ۔